Once again, welcome to Crossfire. रेमंड डेविस जिसने दिन दहाड़े 2 पाकिस्तानियों का कत्ल किया, उसके ऊपर से नाजायज असलहा, जाली शनाख्ती कार्ड्स और बाकायदा तौर पे जासूसी आलात पाए गए, जिसका इंटरनेशनल मीडिया ने भी जिक्र किया है। इसके ऊपर 4 किस्म की दफा लगनी चाहिए थी, जो आप टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं। PPC 420, 468, 471 के तहत जालसाजी की, एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 दहशतगर्दी के लगनी चाहिए थी, पासपोर्ट एक्ट जाली पासपोर्ट रखने के लिए, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अनबेलेबल जो होता है। इस हवाले से हमारी वफाकी हुकूमत और हमारी इस्टेब्लिशमेंट चुप क्यों रही? पंजाब हुकूमत ने बस महज जो है 302 का मुकदमा दर्ज क्यों कराया? ये सारे सवाल आज उठ रहे हैं। क्या ये पहले से ही सब कुछ तय पा गया था? यही हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना साहब, आपकी जानिब एक बार फिर आऊंगी। हम लोग ब्रेक पे चले गए थे, आपसे मैं यही पूछ रही थी कि क्या हमारे पास और एक और सवाल उठता है, क्या कोई और ऑप्शन थी? इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस और इंपॉर्टेंस तो ये केस जो है वो इख्तियार कर चुका था, क्या यही एक ऑप्शन थी हमारे पास जिस तरह ये सब कुछ हुआ है, जिस तरह इसे भेजा गया है? देखें, जब कोई कत्ल का वाक़या होता है तो वरसा के लिए 3 ऑप्शन होते हैं जी। एक ये है कि वो माफ़ कर दें, दूसरा ये है कि वो दियत ले लें, तीसरा ये है कि हुकूमत को, रियासत को कह दें कि हमारे मुजरिम को फांसी पे लटका दें। लेकिन यहाँ जो रेमंड डेविस का मसला था, इसकी नौयत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। बिल्कुल ये हक है वरसा को, लेकिन वरसा को जिस अंदाज से पेश किया गया, उनके वकला भी कह रहे हैं कि हमें हब्से बेजा में रखा गया। तो अब यहाँ तो शरीयत की बात नहीं रही, यहाँ तो हुकूमत पाकिस्तान पर जो अमेरिका का दबाव था, और अमेरिका ने जिस तरह दबाव डाल के पाकिस्तान से ये शर्मनाक वाक़या करवाया है उनके रेमंड डेविस के रहाई का, मैं समझता हूं कि पूरी कौम की सर शर्म से झुक गई है। और ये तो सारे नाक कटे हैं, लेकिन पूरी कौम की इन्होंने नाक कटवाई है। तो ये एक ऐसा बड़ा जुर्म है जो हुक्मरानों किसने कटाई है? एस्टैब्लिशमेंट ने, वफाकी हुकूमतें, पंजाब हुकूमत ने, या सबने मिलकर कटवाई है? तो इसलिए मैं समझता हूं कि जो लोग यहाँ कह रहे हैं कि जी उनके वरसा आए और शरीयत के मुताबिक ये सारा कुछ हुआ, अब एक आध दिन के बाद ये सारी बात वाज़े हो जाएगी, दूध का दूध, पानी का पानी सामने आ जाएगा। अब भी पूरी कौम सरापा एहतजाज है, मुल्क के मुख्तलिफ कोनों में जो है एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, और कल परसों तक पता चल जाएगा कि ये हुक्मरानों ने जो एक मिली भगत से जो देखें, ये जो रेमंड डेविस है, ये सिर्फ एक अमेरिकन नहीं था, बल्कि CIA का एजेंट था जी, हम सारे जानते हैं, मास्टर माइंड था जी। यहाँ जो खुदकुश हमले होते हैं, यहाँ जो बम धमाके होते हैं, यहाँ जो बड़े बड़े वाकयात हुए हैं, मैं समझता हूँ कि ब्लैक वाटर, अमरीकी CIA, ये सारे जो है वो इन कामों में मुलव्वस होते हैं। अगर आप इजाजत दें, और एक बहुत बड़ा मुजरिम जो है वो हाथ आ गया था। और मैं सलाम पेश करता हूँ असलम तरीन, जो कि लाहौर के SSP थे या जो भी थे, उसने बड़े जुर्रत के साथ इस केस को फाइनल किया। सर, अगर आप इजाजत दें, मगर अगेन मैं आपकी जानिब भी आऊंगी। एक बेंच भी बना था वकला का, जिसको तश्कील दिया गया था कि आप अपनी राय दें। अगर आप मुझे इजाजत दें, हमारे साथ जनरल हमीद गुल लाइन पे मौजूद हैं। गुल साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी हमीद गुल साहब, रेमंड डेविस की रिहाई जिस ड्रामाई अंदाज में आज हुई है, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, 2 टोक अल्फाज में बताइए, क्या आपको हमारी एजेंसियां, ISI का कोई रोल नजर आता है इसमें? देखिए जी, ये सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज है बहुत बड़ा, क्योंकि रेमंड डेविस जो है वो सिर्फ अफराद के खिलाफ उसने जुर्म नहीं किया था, उसने स्टेट के खिलाफ, स्टेट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ वो जो तकरीबी कार्रवाइयाँ हो रही थी, जो वो किसे पते मिले, टेलीफोन नंबर्स और कॉन्टेक्ट्स मिले जो कि ड्रोन हमलों के सिलसिले में थे, और वो जो टेररिस्ट पाकिस्तान को उधेड़ रहे हैं अंदर से, उनके सिलसिले में, तो ये एक बहुत बड़ा, इसके पीछे एक बड़ी दास्तान थी। उसका मिशन इतना इम्पोर्टेंट था कि खुद ओबामा को इसके लिए झूठ बोलना पड़ा कि उसको इस्तिस्ना हासिल है। दुनिया के मीडिया में कहीं भी किसी ने ये बात नहीं उठाई कि उसको इस्तिस्ना था, तो बात तो बड़ी वाज़िह थी, इस्तिस्ना भी नहीं था उसको। आपको लगता है कि क्या हमारी एजेंसी और एस्टैब्लिशमेंट का ये फर्ज था कि एटलीस्ट आपकी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो है, और या जासूसी के हवाले से इसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाता है, इसको ना इतने आराम से दे दिया जाता है? इसलिए मैं पूछ रही हूँ, एजेंसियों का क्या किरदार था? देखे रहे, ये तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने किया, उसका पता नहीं क्या, उसका तो हमें मालूम नहीं है सारी दास्तान।
لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ پاکستان کی سلامتی اور اس کی سیکورٹی کے اوپر کمپرومائز ہوا ہے بہت بڑا، اور مجھے ڈر یہ ہے کہ اس کے بعد اگلا ہدف ان کا ہمارے نیوکلیئر اثاثے ہوں گے. یہ ایک اور ڈھاکہ سکوت ڈھاکہ ہوا ہے آج، یہ بہت بڑا واقعہ ہے اور اس کے بہت برے اثرات مرتب ہوں گے. ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ، میں تو کل جا رہا ہوں وہاں پہ احتجاج کے لیے اسمبلی ہاؤس کے سامنے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ، اور ضرور میں نے کہا تھا میں وردی پہن کے جاؤں گا. پہلے میں نے کہا تھا اگر یہ چھوٹ جائے تو میں وردی پہن کے جاؤں گا، لیکن اب میں نے وہ خیال ترک کر دیا ہے. اور وہ آپ سمجھ سکتی ہے کہ کیوں میں نے ترک کیا ہے کہ میں وردی پہن کے نہیں جاؤں گا. میں ایک آرڈنری کیوں ترک کیا ہے سر؟ مجھے بتائیے، آج عوام جاننا چاہتی ہے. آپ کو شرمندگی ہے کسی حوالے سے؟ مجھے اپنے ان پیارے اداروں سے شکایت ہے، گلہ ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے وہ ایک چھوٹی بات پہ، ابھی دیکھیں کیری لوگر بل کے اوپر انہوں نے اظہار خیال کیا، انہوں نے بجٹ ڈیفنس بجٹ پہ اظہار خیال کیا، اس سلسلے میں انہوں نے کیوں اظہار خیال نہیں؟ سر اگر مجھے اجازت دیجیے، میرے ساتھ لائن پہ رہیے گا. دو اہم اناؤنسمنٹس آج میں میک کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ بڑی اناؤنسمنٹ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سارے رہنماؤں نے کہا ہے کہ ہم اس ایشو کے اوپر بات نہیں کریں گے. وفاقی وزیر برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ ہمارے ساتھ کنفرم تھیں. آج ہماری ڈی ایس این جی گاڑی ان کے گھر جا کے رکی ہوئی ہے. وہ کرسی پہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، نہ ٹیلی فون پہ آنے کو تیار ہیں. تو اس کے اوپر بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اپنی وفاقی حکومت سے. بڑی سپائن دکھا رہے ہیں وہ آج. دوسری اہم خبر یہ، ہلری کلنٹن ابھی کہہ رہی ہیں پیسے امریکہ نے نہیں دیے، ہم نے پیسے نہیں دیے. یہ پوچھیں حکمرانوں سے پاکستان کے یا لواحقین سے. ہمارے پاس یہ ڈاکیومنٹ موجود ہے ریمنڈ ڈیوس کے سگنیچرز کے ساتھ، جدھر وہ کہہ رہے ہیں باقاعدہ طور پہ کہ یہ پیسے جو ہیں میں ادا کر چکا ہوں. اب کون جھوٹ بول رہا ہے، ریمنڈ ڈیوس یا ہلری کلنٹن؟ ہلری. اس لیے کہ ہمارے یہاں تو کوئی نظام نہیں ہے. امریکی حکومت جو ہے وہ امریکہ کے ٹیکس پیئر کو جواب دے ہے، اور وہ اپنی وہاں فیس سیونگ کر رہے ہیں. اور یہ یقیناً جو ان کی ایجنسیز ہیں انہوں نے پے کیا ہوگا یہ پیسہ دیا انہوں نے. کسی مجھے معلوم نہیں ہے سسٹم کیا، مگر ہلری جھوٹ اس لیے بول رہی ہے. پیسہ امریکیوں نے ڈیفینیٹلی دیا ہے، مگر وہ اپنے ٹیکس پیئر کو، وہاں ایک نظام موجود ہے، اس کو یہ جواب نہیں دے سکیں گے. اس لیے یہ ڈاکیومنٹ ایک دفعہ پھر ہم آپ کو ٹیلی ویژن پہ دکھا دیں. دنیا کے رپورٹر شہزاد بٹ صاحب کی جانب سے یہ آپ کو خصوصی طور پہ ہم دکھا رہے ہیں، یہ ایکسکلوسیولی ریمنڈ ڈیوس کے سگنیچرز کے ساتھ کہ اس نے پیسے دیے ہیں. ہلری کلنٹن جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ امریکہ نے پیسے نہیں دیے. بقول سعد رفیق صاحب ان کی ایجنسیوں نے پیسے دیے ہوں گے، مگر ہلری کلنٹن صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان کی حکومت سے پوچھیں، لواحقین سے پوچھیں، امریکہ نے پیسے نہیں دیے. اور ہمارا کتنا، میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں، یہ جو ریمنڈ نے اپلیکیشن دی ہے کمپرومائز کی، کمپرومائز وارسان کرتے ہیں، ملزم نہیں کرتا. اپلیکیشن آنی چاہیے تھے وارسان کی طرف سے، اور اس میں نوٹس ہونا تھا ایس ایچ او اور علاقے کے ناظم کو، پٹواری کو، حلقہ پٹواری کو. آپ ان لیگل ایز کی پوری تفصیل دیں ہمیں، اور یہ ایک ہی دن میں، ایک ہی گھنٹے میں سارا کام ہو جانا. یہ ایک پری پلان منصوبہ ہے. دیکھیے قانون کے مطابق نہیں ہوئی ساری کاروائی. ٹھیک ہے، یہ نہ پٹواری کی وہاں پہ رپورٹ ہے، نہ وارسان کے بارے میں ایس ایچ او نے نوٹس نہیں ہوا. یہ نوٹس بھی نہیں ہوا اس پہ اپلیکیشن. مجھے اجازت مختصر بتائیے، میں بریک پہ جاؤں. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک تو میں نے کہا ہے کہ وہ جو ناجائز اسلحے پہ سزا ہے اس پہ سوالیہ نشانات ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ اس فیصلے کو قوم تسلیم کرنے کے لیے پنجاب حکومت نے اسے جانے کیسے دیا سر؟ پنجاب کی سرزمین ہے. سر انہوں نے کیوں نہیں دفعات لگائی؟ پنجاب حکومت نے، پراسیکیوشن برانچ ہے ان کی پنجاب کی، انہوں نے دفعات لگانی تھی. پراسیکیوٹر نے چلان پاس کیا ہے، جب چلان پاس کیا تو اسے نہیں پتا. میں بریک کے بعد آپ سے جواب لے لوں اس کا. سوال کیا ہے، اب آپ لوگوں کا تو یہ سٹائل ہے کہ سوال کریں تاکہ لوگ آپ کو سنتے رہیں اور اگلے کو جواب دینے کا موقع نہیں. سر آپ سے جواب لوں گی، پورا بریک کے بعد پورا جواب لوں گی. سعد رفیق صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان سے سوال اٹھایا ہے اور ہم نے پنجاب حکومت سے اٹھایا ہے. ان دونوں چیزوں کے آپ کیوں نہیں اٹھاتے عدلیہ سے سوال؟ اٹھائیے، پھر اٹھائیں گے. سوال اٹھائے جائیں گے. آپ کو بتاتے چلے کہ انفارچونیٹ 18 کروڑ عوام اگر اسی ریٹ کے اوپر جتنے غیر ملکی ہماری سرزمین پہ موجود ہیں، بلیک واٹر ہو گئی، آپ جو اس کا نام لے لیں، اس حوالے سے تو 36 ارب روپے یعنی کہ 42 کروڑ ڈالر کچھ اسی طرح کا حساب بنتا ہے. 18 کروڑ عوام کو اگر مار دیا جائے تو اتنی رقم دے دی جائے، سب کچھ صحیح ہو جائے گا. چھوٹا سا وقفہ. Be with Crossfire. We're going to be right back.